پاکستان ہائی کورٹ میں جناب جسٹس اخترافغان صاحب اور بلوچستان ہائی کورٹ کے کاؤنٹر جسٹس لا آفیسرس میں تو اسی جہاں تک میری دانش ہے اور جہاں تک میری معلومات ہے کہ میں نے تو دیکھا جسٹس نعیم اخترافغان صاحب کو میں 2002 سے جانتا ہوں جب میں نے اسٹیپ ان کیا پریکٹس میں. مجھے آج تک یاد ہے ایک چیز جو میں اس کو فالو نہ کر سکا لیکن میرے دل کے کسی کونے میں آج بھی وہ ہے کہ میں اس کو فالو کرتا. میں نے ہمیشہ جب ہم شروع میں پریکٹس میں آئے تو ہمیں یہ کہا گیا سینئرز کی جانب سے کہ صبح سب سے پہلے آنا ہے اور سب سے آخر میں کچہری سے نکلنا ہے. تو میں نے وہاں جسٹس نعیم اخترافغان صاحب کو جب بھی میں 8:30 بجے کورٹ پہنچتا تو میں نے ان کا ایک ان کی ایک روٹین دیکھی, ڈیڈیکیشن دیکھا اپنے فیلڈ کے ساتھ, اپنے پریکٹس کے ساتھ. 8:30 بجے وہ کچہری کے برآمدے میں موجود ہوتے تھے اور اس کے بعد تقریباً 9 بجے کے قریب سیشن کورٹ جاتے تھے, پھر 9:30 بجے کے قریب وہ ہائی کورٹ پہنچتے تھے. تو مجھے اس چیز نے بہت زیادہ انسپائر کیا کہ ہر کورٹ میں وکیل کی پریزنس بہت ضروری ہے اور جو آپ کے نئے آنے والے ہیں ان کے لیے ایک گائیڈ لائن بھی ہوتی ہے. اور میں نے ہمیشہ سے انہیں بہت شفیق انسان اور بہت ہی کوآپریٹو انسان پایا کہ ہمارے جو بھی مسائل ہوتے تھے کبھی بھی انہوں نے اس چیز کا ہمیں محسوس نہیں ہونے دیا کہ میں ایک مہینے کا پریکٹسنگ لائر ہوں, ایک سال کا ہوں. جب بھی ہم گئے ہیں ہم نے اپنے ایشوز ان کے سامنے رکھے ہیں بینگ اے سینئر, تو ہمیں بہت شفقت ملی, گائیڈنس ملی اور مخلصانہ گائیڈنس ملی. پھر بینگ جسٹس جب ایلیویٹ ہوئے تو اس سے پہلے ہمارے سینئر پریویڈی جج صاحب جسٹس محمد ہاشم کاکڑ صاحب وہ چیئرمین ہوا کرتے تھے سروس ٹریبونل میں. تو ایک دن ہم وہاں آفس میں بیٹھے ہوئے تھے چیمبر میں, تو وہ ان دنوں کا واقعہ ہے جن دنوں میں نام گئے ہوئے تھے تو کمیٹی بیٹھی تھی. اس دن میں نے اس سے پہلے تو میں نے نہیں سنا تھا لیکن اس دن انہوں نے کل کے جسٹس نعیم اخترافغان صاحب نے اپنے بارے میں بتایا کہ میں نے کہاں سے اسٹارٹ لی اور کن کن مراحل سے کن کن دشواریوں سے ہوتا ہوا میں یہاں تک پہنچا ہوں. اور انشاءاللہ میری امید ہے اللہ سے کہ جو میرے حق میں بہتر ہوگا وہی انشاءاللہ میرے ساتھ ہوگا. اور پھر وہی ہوا کہ ڈیسیجن آیا, ایلیویٹ ہوئے, پھر ایک نیا دور شروع ہوا ان کی زندگی کا اور وہ تھا بینگ اے جسٹس ہائی کورٹ بلوچستان. تو وہاں پہ ایک ہمارا الگ رشتہ بنا, ایک جج اور وکیل کا رشتہ بنا. جج اور وکیل کے رشتے کے دوران بھی ہم نے ان کا ایک الگ ہی رخ پایا. میں نے کبھی یہ چیز کسی وکیل سے نہیں سنی کہ نعیم اختر صاحب نے کبھی کسی کی عزت نفس کو ٹھیس پہنچائی ہو, جو کسی وکیل کے لیے بھی سب سے بڑی بات ہے کہ جب وہ کورٹ میں پیش ہوتے ہیں تو اس کی عزت نفس کا خیال رکھا جائے. اور جج کا بھی امتحان ہوتا ہے, بہت سے دفعہ ہماری طرف سے بھی یہ ہوتا ہے, ہمارے کیسز میں بھی تھوڑی سی اونچ نیچ ہوتی ہے تو جج ہمیں کسی طرف لے جاتے ہیں, ہم کسی اور طرف جاتے ہیں تو ٹیمپر بھی بندہ لوز کر جاتا ہے, کبھی انسان ہائپر بھی ہو جاتا ہے کیونکہ انسان ایک ہی سیٹ میں نہیں رہتا. لیکن ہم نے جسٹس نعیم اخترافغان صاحب کو اس حوالے سے اگر ہم غلط بھی جا رہے ہو تو ہمیں انتہائی شفقت کے ساتھ انتہائی پولائٹ وے میں جس پوائنٹ کی طرف وہ لے جانا چاہتے تھے لے گئے, لیکن اندر سے یہ کہ عزت نفس پہ کبھی بھی نہ اٹیک ہوا ان کی جانب سے, نہ ہی عزت نفس کو کسی کی ٹھیس پہنچائی ہے.
ٹو دا پوائنٹ. اور پھر ہمارے وکیلوں کے بہت سے مسائل ایسے تھے, بہت سے ایشوز تھے. مثلاً ہم کسی کورٹ میں جب پیش ہوتے ہیں تو ہمارے ایسے ہوتے ہیں کہ یار کبھی ہم نے تیاری نہیں کی ہوتی ہے. کبھی ایک چیز پہ میں نے ان کو تھوڑا سا سٹک پایا, اور وہ یہ کہ وکیل جب رسول پہ چلے جاتے اور وہاں تیاری کرتے تو اس پہ تھوڑا سا غصہ دکھاتے کہ آپ یہاں تیاری نہ کریں, آپ کورٹ کا وقت ضائع کر رہے ہیں, تیاری کر کے آتے ہیں. کبھی بھی ٹائم میں ٹائم دینے میں بخالت نہیں کی کہ ٹائم لیں, پراپر تیار ہو کے بریف تیار کر کے لے آئے. پھر میرا ایک نیا دور شروع ہوا کہ میں بحیثیت صدر بلوچستان ہائی کورٹ بار ایسوسی ایشن الیکٹ ہوا تو ایک الگ روپ میں, اور اس وقت جسٹس نعیم اخترافغان صاحب ایلیویٹ ہوئے تھے, ڈیزگنیٹ ہوئے تھے ایسے چیف جسٹس بلوچستان ہائی کورٹ. وہاں پہ بھی میں نے جب بھی کسی بھی چھوٹے بڑے مسائل کے اوپر انہیں اپروچ کیا ہے تو ان کے دروازے ہمیشہ کھلے پائے. 100% کوئی بھی انسان نہ پرفیکٹ ہوتا ہے نہ ہی 100% دے سکتا ہے. ہمارے وکلاء کے کچھ ایشوز ایسے ہوں گے یا ہیں جو تشنا رہ گئے ہیں, ان کا گلا کروں تو بھی لے جانا ہوگا. تو تین چیزیں تھیں موٹی موٹی جو جن کی میں نے ریکویسٹ کی تھی, لیکن وہ تشنا رہ گئی ہیں. بہرحال اوورال میں نے انتہائی شفیق انسان پائے, بہت اچھا وقت گزارا, اور انشاءاللہ میں امید رکھتا ہوں کہ دین کا سپریم کورٹ جج آنریبل سپریم کورٹ اسی طرح سے ہمیں ہماری حوصلہ افزائی کرتے رہیں گے, حوصلہ افزائی فرماتے رہیں گے. اور میں ان کی دن دگنی اور رات چوگنی ترقی کے لیے دعا گو ہوں, اور اگر ان سے اس دوران, کیونکہ ہمارا بھی ایک ایسا کام ہے کہ وکلاء کا پریشر ہوتا ہے اور وکلاء کے بہت سے مسائل ہوتے ہیں, اس سے کبھی مجھ سے بھی کوئی ایسی غلطی ہوئی ہو تو میں اس پہ معذرت چاہتا ہوں, اور دعا کرتا ہوں کہ اللہ پاک آپ کو مزید ترقیات عنایت فرمائے.